اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے، زہرا بھر دربار میں حق مانگ رہی ہے۔ پکاری غربت زہرا، قیامت کیوں نہیں آئی؟ پکاری غربت زہرا، قیامت کیوں نہیں آئی؟ سید فرماتا ہے خاک مدینہ تیری گلیوں میں ابھی تک ہم بنت پیغمبر کی لحد ڈھونڈ رہے ہیں، سارا مدینہ ویران ہے، ایک زہرا کی قبر، آج بھی مدینے میں محمد کی بیٹی کی قبر پر فوجی تازیانے لے کے کھڑے ہوئے ہیں، کوئی رو نہیں سکتا، وہاں نہ کوئی ماتم کر سکتا ہے، نہ کوئی دعا مانگ سکتا ہے، ڈرتے ڈرتے مومن مومن کو کہتے ہیں وہ جو سامنے پتھر پڑے ہوئے ہیں، یہ ماں ہے حسن اور حسین کی۔ مدینے میں ہوا کیا کیا، مدینے میں ہوا کیا کیا، قیامت کیوں نہیں آئی؟ گرایا سیدہ پر جلتا دروازہ لینوں نے، گرایا سیدہ پر جلتا دروازہ لینوں نے، تڑپ کر رہ گئی زہرا، قیامت کیوں نہیں آئی؟ ولید نے آگ لگائی، 36 بیگارتوں نے دھکا دیا، جلتا ہوا دروازہ، گرتی ہوئی زہرا، مجھے غاف کالوں کی قسم، ادھر زہرا گرنے لگی، ادھر ملعون نے تازیانہ اٹھا کے محمد کی بیٹی کو علی کو لے گئے جب قید کر کے قاتل محسن،
علی کو لے گئے جب قید کر کے قاتل محسن لرز کر رہ گیا کعبہ قیامت کیوں نہیں آئی ہماری غربت زہرا قیامت کیوں نہیں آئی یہ کیسے مسلمان تھے محمد مصطفیٰ کی بیٹی چار گھنٹے تک کچہری میں کھڑی رہی ایک ایک کا چہرہ دیکھتی رہی آواز دیتی رہی حیا کرو میں محمد مصطفیٰ کی بیٹی وہ جس بی بی کے آنے پر کھڑے ہوتے تھے پیغمبر وہ جس بی بی کے آنے پر کھڑے ہوتے تھے پیغمبر کھڑی ہے آج وہ دکھیا قیامت کیوں نہیں آئی رسول اللہ جس در پر سلام آ کے کرتے تھے رسول اللہ جس در پر جلا جب وہ ہی دروازہ قیامت کیوں نہیں آئی جو تھی صدیقہ عالم سر دربار امت نے جو تھی صدیقہ عالم سر دربار امت نے جب اس بیوی کو جھٹلایا قیامت کیوں نہیں آئی میت سے شہ مظلوم کہتے تھے لپٹ کر ماں کی میت سے شہ مظلوم کہتے تھے سروں سے اٹھ گیا سایہ قیامت کیوں نہیں آئی ظفر اب بھی ستم جاری ہے بی بی پر بقیہ میں ظفر اب بھی ستم جاری ہے بی بی پر بقیہ میں ہوا مسمار